علیما میں منست منم غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنا میں علی علی هزار جان گرامی فدا بنا میں لب رسول سے آواز یہ پیاری آئی من کو سرزمین ناگپور کو دو مصرے پیش کر رہا ہوں نسبت کے حوالے سے من کو تو مولا حفاظ علی مولا علی کے در کا کھاتے ہیں علی کے در کا کھاتے ہیں علی کے در کا کھاتے ہیں نمک کا جل کی چوکھٹ پر من آئے من کو تو مولا Yeah.
سے سنا گا بلبل تو بولا اشتركوا
شخص کی تنہائی میں لشکر نظر آئے شخص کی تنہائی میں لشکر نظر آئے تاریخ میں ایسا ایمان اور دکھائے پٹیل صاحب کی نظر کر رہا ہوں دیکھیں دنیا تو چاہتی ہے مٹا دے مجھے ابھی دنیا تو چاہتی ہے مٹا دے مجھے ابھی تیرا کرم ہے اور جیے جا رہا ہوں میں علی امام منس کو حقیقت ہے